www.attableek.com, the reviver of Iman. ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه رمضان المبارک کا مہینہ اب آنے ہی والا ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رمضان کے متعلق بڑی تاکیدیں فرمائی رجب کا چاند جب کوئی آدمی دیکھے تو اس کو جو عام دعا نیا چاند دیکھتے وقت پڑھی جاتی ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک مزید دعا پڑھنے کی تاکید فرمائی گئی اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الى رمضان کہ اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور ہم کو رمضان تک پہنچا دے یعنی اب جب کہ رجب کا مہینہ آ چکا ہے چاند طلوع ہو چکا ہے اور رمضان کی آمد میں دو ہی مہینے کا فاصلہ ہے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ رمضان کی برکتیں حاصل کرنے سے پہلے ہی دنیا سے جانے کی نوبت آ جائے اے اللہ ہماری زندگی میں اتنی برکت عطا فرما دے کہ ہم رمضان کی برکتوں کو حاصل کرنے کے بعد جائیں تو گویا رجب کا مہینہ جب آیا وہیں سے لے کر اس دعا کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ذہنوں میں رمضان کی اہمیت بٹھلائی کہ دیکھو ایک مہینہ ابھی دو مہینے کے بعد آنے والا ہے اور اس کے بڑے برکات ہیں بڑے انوار ہیں اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو حاصل کرنے سے پہلے دنیا سے جانے کی اور رخت سفر باندھنے کی نوبت آئے اس لئے اللہ سے دعا کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں مہینوں میں ہمیں برکت عطا فرما کر رمضان تک پہنچائیں تو گویا یہاں زندگی بڑھانے کی دعا کروائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو یہ ہم سے عمل کروایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بھی رمضان المبارک کا بڑا اہتمام ہے چنانچہ آتا ہے حدیث میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کی آمد کے لیے ایک رمضان کے ختم ہونے سے لے کر دوسرے رمضان کے آنے تک جنت کو مزین فرماتے ہیں جنت کے اندر تو ایسی نعمتیں ہیں جس کے متعلق باری تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر
نہ ان نعمتوں کو کسی آدمی کی آنکھ نے دیکھا نہ کسی کے کان نے اس کا حال سنا اور نہ کسی کے دل میں ان نعمتوں کا تصور اور خیال آیا. ہمارے خیالات سے بھی اونچی ہے وہ نعمتیں. ایسی نعمتیں جنت کے اندر ہیں. گویا جنت تو خود ہی مزین ہے, سمری سواری ہے. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے یہاں رمضان کی آمد کے لیے پورے سال اس کو سنوارا جاتا ہے. سال بھر پورے سال کوئی مہمان اعلیٰ قسم کا آنے والا ہوتا ہے نا, تو اس کے استقبال کے لیے گھر کی صفائی کی جاتی ہے, رنگ روغن کیا جاتا ہے, اور کچھ تیاریاں کی جاتی ہیں. سرکاری طور پر تو اس کا بڑا اہتمام ہوتا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ رمضان کی آمد کے لیے پورے ایک سال تک جنت کو مزین فرماتے ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خود اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں رمضان کا کتنا زیادہ اہتمام ہے. اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, جیسا کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن میں خطبہ دیا, تقریر فرمائی, اور اس میں رمضان سے متعلق آپ نے ہدایت امت کو عطا فرمائی. قد اللکم شہر عظیم شہر مبارک, کہ ابھی میں اس حدیث کی معمولی تشریح آپ کے سامنے کروں گا کہ تم پر سایہ فگن ہے, یعنی آنے والا ہے ایک بحران قریب آ رہا. سایہ فگن کا مطلب یہ ہے کہ جس کی آمد قریب ہو گئی. کوئی آدمی ہمارے پاس آتا ہے نا, تو اگر سورج کا رخ ہماری طرف ہے تو اس صورت میں جب وہ ہمارے پاس آئے گا تو اس کے ہمارے پاس پہنچنے سے پہلے اس کا سایہ ہم پر آ جائے گا. تو گویا بالکل آنے ہی والا ہے, آ ہی رہا ہے ایک ایسا مہینہ, تو بڑا عظمت والا, بڑا برکت والا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خصوصیتیں بیان فرمائی. تو میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو رمضان کی آمد سے پہلے ہی آگاہ فرما کر اس کے لیے تیار فرما رہے ہیں کہ آپ گویا اس کے استقبال کے لیے, اس کو وصول کرنے کے لیے اور اس میں جن چیزوں کا اہتمام کرنا ہے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے. اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں کی مدد کے لیے بہت سارے اہتمامات کیے گئے, جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رمضان کی آمد پر سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. بھائی جنت تو وہاں اپنی جگہ پر, وہاں دروازے کھول دیے جانے سے ہمیں کیا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت والے اعمال کرنا بندوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے, اس لیے اس کے دروازے کھول دیے گئے. اور جہنم والے اعمال سے آدمیوں کو بچانے کا قدرت کی طرف سے اہتمام کیا جاتا ہے, اسی لیے جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں اور شیاطین کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیڑیاں ڈال دی جاتی ہیں, مقید کر دیا جاتا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کے روزوں کو خراب نہ کریں. تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ایسے انتظامات کیے جاتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر رمضان کو وصول کرنا چاہتا ہے اور عبادات کا اہتمام کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں قدرت کی طرف سے پیدا کر دی گئی ہیں, دشواری نہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ رمضان کے مہینے میں نیکی کے کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. ایک معمولی آدمی جس کے لیے اور دنوں میں نماز پڑھنا بھی مشکل تھا, وہ رمضان میں آسانی سے تراویح بھی پڑھ لیتا ہے. فرائض تو اپنی جگہ پر ہیں, تراویح جیسی طویل نماز بھی اس کی مشقت بھی ہو وہ بڑی رغبت کے ساتھ اور شوق اور ذوق کے ساتھ برداشت کرتا ہے. تو کہنے کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اس کے لیے اسباب مہیا کیے جاتے ہیں. جب قدرت نے ہمارے لیے اتنی ساری آسانیاں پیدا کر دی تو پھر ہمیں بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث جو اس کا میں نے ابھی حوالہ دیا, شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ نے اپنی کتاب فضائل رمضان کی شروعات اسی حدیث سے کی ہے, اور اس کی اسنادی حیثیت کو بھی بیان کرنے کے بعد
उस हदीस को नबी हुजूर साहब हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब फजाइल रमजान में पूरी हदीस को पेश किया है, पहले ही इसी को लाए हैं और फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया खतबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी यौम शाबान। हजरत सलमान कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी दिन में हमको खुतबा दिया है, बयान फरमाया। क्या फरमाया? या अय्युहन नास कद अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीमुन शहरुन मुबारकुन, कि तुम पर साया फगन है, यानी आया ही जाता है, आ रहा है एक अजमत वाला और बरकत वाला महीना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको अजमत वाला फरमाएं, बरकत वाला फरमाएं, भला उसकी अजमत और बरकत का क्या हाल होगा? तो आगे फिर फरमाते हैं फी लैलतुन खैरुन मिन अल्फ शहरिन, इस महीने में एक रात ऐसी है जो हजार महीनों से बेहतर है। यानी उस रात में कोई आदमी अगर इबादत करे तो उस इबादत का सवाब हजार महीने इबादत करने से भी ज्यादा मिलेगा। ऐसी रात जिसको लैलतुल कदर कहा गया है, और लैलतुल कदर की फजीलत के लिए तो कुरान पाक में मुस्तकिल एक सूरत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नाज़िल फरमाई सूरह कदर। तो ये रात अल्लाह ताला ने इसी उम्मत को, उम्मत मुहम्मदिया को अता फरमाई नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके और तुफैल में। हजरात सहाबा के दरमियान एक मरतबा चर्चा हुआ अगली उम्मतों की उम्रों का, अगली उम्मतों में जो लोग गुजरे उनकी उम्र बड़ी लंबी हुआ करती थी। उन्होंने कहा कि भाई इनकी उम्र तो इतनी लंबी थी, उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से इबादत के लिए बड़ा लंबा वक्फा और वक्त दिया गया, हमारी उम्र तो बहुत मुख्तसर। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है आमार उम्मती मा बैना 60 व 70, कि मेरी उम्मत की उम्र जो है वो 60 से लेकर 70 तक हुआ करती। आमतौर पर इस जमाने में लोगों की उम्र 60-70 होती है, कोई बहुत कम होते हैं जो आगे जाते हैं। तो वह आपने अपनी उम्मत की उम्रें भी बतलाई हैं। तो सहाबा में इस बात का चर्चा हुआ कि हमारी तो उम्रें ही कम हैं, अगर हम अल्लाह ताला की ज्यादा इबादत करना चाहें तो भी नहीं कर सकते। और इस पर उन्होंने अफसोस का इजहार किया, तभी उम्र होती तो हम अल्लाह की इबादत करते। उस पर अल्लाह ताला की तरफ से जो सूरह कदर नाजिल की गई है, सूरह कदर इस उम्मत को दी गई, ये कदर लैलतुल कदर, तो उसमें एक रात जो है वो हजार महीनों, हजार महीने ये 83 साल और ऊपर 4-3 या 4 महीने होते हैं उतने के बराबर। यानी इस एक रात में अगर कोई आदमी इबादत करे अल्लाह ताला की तो 83 साल तक इबादत करने का सवाब मिलता है। अगर शेख फरमाते हैं किसी खुशकिस्मत को अगर जिंदगी में ऐसी 10 रातें मिल जाए तो उसको तो गोया है 850 साल तक अल्लाह की इबादत करने का सवाब मिलेगा। वाकया यह है कि ये ऐसी नेमत है जो अल्लाह तआला ने खास इसी उम्मत को अता फरमाई है। अल्लाह के इस इनाम की और इस नेमत की कदर करते हुए हमें उसका एहतमाम करना चाहिए, उसकी जस्तजू भी करनी चाहिए और उसमें इबादत का एहतमाम भी करना चाहिए। और जैसे कि बताया गया है कि आमतौर पर यह रात जो है रमजान के आखिरी अशरे में हुआ करती है, तो अब आखिरी अशरे और उसमें भी खास तौर पर ताकरात हैं। तो अगर कोई अल्लाह का बंदा रमजान के आखिरी 10 रातों की इबादत का एहतमाम कर ले, वो कोई मुश्किल तो है नहीं। हम अपने दुनियावी अगराज के लिए वो जो है इससे भी ज्यादा रातें आसानी के साथ जा लिया करते हैं। तो अगर अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए अगर इस 10 रातें अल्लाह की इबादत, जागने का मतलब यह है उसको अल्लाह की इबादत और इताअत में खर्च किया जाए। हमारे यहाँ के अभी आज तो बड़ी रातें जागना है, ये तो जहन में है, लेकिन जागकर क्या करना है ये दिमाग से निकल गया। जागकर लोग जो है नौजवान तो हमारे बाइक लेकर घूमते फिरते हैं और दूसरे और ऐसी ऐसी चीजें करते हैं कि उसके बजाय जागे ना होते और सो गए होते तो अच्छा होता। तो बहरहाल जागना, जागना खुद मकसूद नहीं है, बल्कि मकसूद क्या है? अल्लाह की इबादत है, अल्लाह को राजी करना है, इस रात को वसूल करना है, तो वो अल्लाह की इबादत के जरिए से।
उसमें नमाजों का तिलावत का दुआओं का जिक्र का एहतमाम किया जाए इस तरह एक लम्हा भी जो है हमारा गाय और बर्बाद رمضان کے خصوصی اعمال ان میں یہ دو چیزیں جو خاص طور پر ہیں روزہ اور تراویح کے روزے کو بھی بڑے اہتمام کے ساتھ ادا کیا جائے روزہ خالی صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی اور گناہوں سے بچانے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے مفسرین نے لکھا ہے علماء لکھتے ہیں کتب علیکم الصیام تم پر یعنی تمہاری ذات پر روزے فرض کیا گئے تمہاری ذات میں تمہاری آنکھیں بھی ہیں تمہارے کان بھی ہیں تمہاری زبانیں بھی ہیں تمہارے دوسرے اعضا بھی ہیں ان پر بھی روزے فرض کیے گئے تو روزے کے اندر ہمیں اپنی آنکھوں کو اللہ کی نافرمانی سے بد نظری بد نگاہی سے جن چیزوں کو دیکھنے سے اللہ تعالیٰ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ان سے اپنے آپ کو خاص طور پر بچانے کی ضرورت ہے گویا روزہ آنکھ کا بھی روزہ ہے تو اس کا اہتمام کیا جائے کہ روزے میں اس کی نوبت نہ آئے زبان کی حفاظت کی ضرورت ہے زبان سے کسی کو گالی نہ دی جائے کسی کی غیبت نہ کی جائے کسی کے ساتھ جھگڑا نہ کیا جائے اور دوسرے وہ گناہ جو زبان سے سرزد ہوتے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانے کا اہتمام کیا جائے کان سے جو گناہ ہو سکتے ہیں نافرمانی کی چیزیں سننا بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ گانا سن کر کے اپنا وقت پاس کرتے ہیں تو اب یہ ایک طرف روزہ رکھا ہے اور وقت گزاری کے لیے گانا سن رہے ہیں یہ کوئی بات نہیں تو یہ تو ہم اپنے روزے کو خراب کر رہے ہیں اسے ایسا ہر وہ گناہ جو کان سے ہو سکتا ہے غیبت ہے غیبت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نبی کہ روزہ ڈال ہے بشرطے کہ آدمی اس کو پھاڑ نہ دے ڈال پہلے زمانے میں دشمن کے آگے مقابلہ ہوتا تھا میدان جنگ میں تو دشمن کے وار کو روکنے کے لیے ڈال استعمال کی جاتی تھی وہ اگر جو ہے تیر پھینک رہا ہے تیر سے بچاؤ کے لیے بھی بالے کے ذریعے سے حملہ کر رہا ہے تو اس سے بچاؤ کے لیے بھی تلوار کے ذریعے سے حملہ کر رہا ہے تو اس سے بچاؤ کے لیے بھی ڈال استعمال کی جاتی تھی لیکن اگر وہ ڈال پھٹی ہوئی ہو تو وہ ڈال جو ہے دشمن کے حملے کو روک نہیں سکتی اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ روزہ عطا فرمایا ہے گویا ہمیں ہمارے جو دشمن ہیں نفس اور شیطان ان کے جو حملے ہیں اور وہ اپنے مختلف حملوں کے ذریعے سے ہم کو اللہ کی نافرمانی میں مبتلا کرتے ہیں اس سے بچاؤ کے لیے یہ ڈال ہے لیکن یہ ڈال کارآمد اس وقت ہے جب ہم اس کو پھاڑ نہ دیں پوچھا گیا تو کس سے پڑتی ہے تو وہ غیبت سے اور غلط چیزوں سے ہم غیبت کریں گے گناہ کے کام کریں گے تو پھر یہ روزے کے اندر وہ ڈال ہونے کی جو کیفیت ہے یعنی جو دشمن کے وار کو روکنے کی جو صلاحیت ہے وہ باقی نہیں رہتی ختم ہو جاتی اس لیے ہمیں اپنے روزوں کو بچانے کی ضرورت ہے خالی بھوکا رہنا مقصود نہیں ہے بلکہ علماء تو یہ لکھتے ہیں کہ بھائی ایک اللہ کا بندہ اللہ کے حکم کی بجاوری کے لیے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ کام جو روزے کے علاوہ دنوں کے اندر اس کے لیے حلال ہیں کھانا پینا روزے کے علاوہ ہمارے لیے حلال ہے بیوی کے ساتھ صحبت کرنا روزے کے علاوہ اپنی بیوی کے ساتھ صحبت آدمی کر سکتا ہے لیکن روزہ رکھ کر کے وہ ان کاموں سے
جو اللہ تعالیٰ نے اب اور اوقات میں حلال رکھے ہیں اپنے آپ پر ان کو حرام کر لیتا ہے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. تو جن کاموں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے, غیبت کو اللہ نے حرام قرار دیا, بد نگاہی کو اللہ نے حرام قرار دیا, کانوں کے غلط استعمال کو اللہ نے حرام قرار دیا, اور جتنے بھی گناہ کے کام ہیں ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے, تو ان کاموں سے تو اپنے آپ کو بطریقے اولا بچانے کا اہتمام کرنا چاہیے. بلکہ روزہ رکھا ہی اس لیے گیا ہے, یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, کہ تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے, اور آگے فرماتے ہیں لعلکم تتقون, یہ روزے کیوں فرض کیے گئے؟ تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آئے. تقویٰ کا مطلب کیا ہے؟ تقویٰ کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچائے. تب روزے میں گویا ہمیں اس بات کی پریکٹس اور مشق کرائی جاتی ہے کہ جب تم اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ کام جو جائز اور حلال تھے, کھانا پینا, بیوی کے ساتھ صحبت کرنا, وہ آپ اللہ کے خوشنودی حاصل کرنے کے لیے روزہ رکھ کر ان کو اپنے اوپر حرام کرتے ہو, تو جو کام 24 گھنٹے حرام ہیں, 12 مہینے حرام ہیں, ان کاموں سے تو اپنے آپ کو بطریقے اولا بچانا چاہیے. بلکہ اس روزی کے حالت میں ان چیزوں سے بچیں گے تبھی ہم کو گناہوں سے بچنے کی مشق اور عادت ہوگی. یہ گویا یہ روزہ جو ہے نا ایک مختصر سا نصاب ہے تقوی کا. تقوی کے اندر آدمی اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی اور گناہوں سے بچاتا ہے, یہاں پر بھی گویا روزے میں جب ان چیزوں سے بچنے کا اہتمام کرے گا یہ روزہ جو ہے اس سے ہمیں اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی عادت ہوگی. باقی ایک طرف ہم کھانے پینے اور بیوی کے ساتھ صحبت کرنے سے تو اپنے آپ کو بچا رہے ہیں لیکن گناہوں کا ارتکاب کر رہے ہیں, یہ روزہ کا جو مقصد تھا وہ حاصل نہیں ہوا. یہ تو گویا ہم نے دوسرے دروازے کھول دیے اپنے لیے. حضرت مولانا ابرار الحب صاحب نور اللہ وبرکاتہ مثال دیا کرتے تھے کہ بھائی دیکھو آپ نے اپنے گھر میں اے سی لگایا ہے اور اب اگر اے سی کے ذریعے سے آپ اپنے کمرے کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ جب اے سی چالو کریں اس سے پہلے آپ جو ہے تمام کھڑکیاں اور وہ روشن دان اور وہ تمام دروازے جن کے ذریعے سے باہر کی ہوا آ سکتی ان کو کیا کر دیں؟ بند کر دیں. وہ تو کھلے ہوئے اپنی جگہ پر, دروازے کھلے ہوئے ہیں, کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں, روشن دان کھلے ہوئے ہیں, اور آپ اے سی چالو کر رہے ہیں اور پھر دیکھ رہے ہیں کہ کمرے میں ٹھنڈک نہیں ہوئی, آپ اب اس میں اے سی کا قصور نکالیں اور یوں کہیں کہ بھائی اے سی چلانے کے باوجود کمرہ ٹھنڈا نہیں ہوا, تو لوگ بیوقوف کہیں گے کہ بھائی اس کے لیے جو چیز شرط ہے اس کا تو آپ نے اہتمام نہیں کیا. تو روزہ جو ہے تقویٰ اسی وقت حاصل ہوگا جب کہ ہم روزی کی حالت میں آنکھ کی کھڑکی, زبان کی کھڑکی, کانوں کی کھڑکی, وہ سارے راستے جن کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کا اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے معصیت کا, گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں ان کو بند کر دیا جائے, تبھی روزہ ہمارے لیے حصول تقویٰ کا ذریعہ بنے گا. تو بہرحال ویسے بھی علماء نے روزے کے اندر جن چیزوں سے بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے اس میں ان کا خاص ہے تذکرہ کیا ہے, ان بد نگاہی سے بچا جائے. بد نگاہی آج کل اتنی عام ہے, اللہ کی بنا آدمی اپنے گھر میں بیٹھ کر بھی دروازہ بند کر کے بھی جو ہے ٹی وی چالو کرے گا گھر میں بیٹھ کر, بلکہ اپنے ٹی وی کی بھی ضرورت نہیں رہی, موبائل کے اندر ہی سب کچھ موجود ہے, اس کے ذریعے سے وہ بد نگاہی کا ارتکاب کر رہا ہے. یہ موبائل جو ہے حقیقت میں یہ تو ہماری اس روزوں کا جنازہ نکالنے والی بھی چیز ہے, اس سے اس کے استعمال سے ایسا بند کر کے اس کو رکھ دو رمضان تک اس کا نام ہی بند. ہم لوگ اس کے اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ مسجد میں آنے کے بعد بھی ہم جو ہے اس کی لنک کو بند کرنے کے لیے تیار نہیں. سرکاری محکموں میں جائیں گے دفاتر میں تو وہاں تو بعض جگہوں پر تو پہلے ہی موبائل باہر جمع کرانا پڑتا ہے, بعض جگہوں پر جمع تو نہیں لیکن وہاں موبائل کے استعمال کو منع کیا گیا ہے, اور ہم جو ہے مسجد میں آنے کے بعد ہی بہت سے اللہ کے بندے مسجد میں آ کر دراصل فوراً
तो बात करना शुरू कर दिया। भाई आपसे इतना भी झगड़ा नहीं होता, आपने अपने आप को इतना भी आदी नहीं बनाया कि अल्लाह के घर में जब जाए तो उसके अदब का लिहाज करें। ये तो बहुत से तो उसको खुला रख करके ऐसा आते हैं जिसके नतीजे में आलम के अलावा और कुछ समझ में नहीं आता, बल्कि बात तो ऐसा पढ़ते हैं कि आलम और तालम भी समझ में नहीं आता है। कुरान इस तरह पढ़ना, वैसे ये कुरान को इस तरह पढ़ना ये खुद गुनाह है। पढ़ने वाला गुनेगा और सुनने वाला गुनेगा। कुरान में के मुतालिक तो कुरान ने खुद बारी ताला ने हुक्म दिया, वरतिल कुरान तरतीला, कुरान को ठहर कर इत्मीनान से पढ़ने का अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं। पर हम जल्दी बारी के बहुत सी जगह पर तरावी पढ़ाने वाला हाफिज जो है कुरान को अच्छे तरीके से पढ़ना चाहता है, लेकिन मुसल्ली जो है और उसको टॉर्चर करते हैं कि साहब आप तो बहुत देर करते हैं। देखो ना पुरानी मस्जिद के अंदर तो हमारे यहाँ हमसे पहले 15 मिनट पहले तरावी पूरी हो जाती है। अरे वहाँ नहीं पूरी होती कि नहीं होती, ये कोई ऐसी चीज है जिसकी हमें पैरवी करनी चाहिए? भाई पैरवी तो अच्छी चीजों में की जाती है, बुरी चीजों में नहीं। ये तरावी का इस तरह बगैर समझाए हुए पूरा कर देना ये कोई अच्छी बात नहीं, तो उसको नमूना के तौर पर आप पेश करते। आप ऐसी जगह तलाश कीजिए जहाँ पढ़ने वाला बेहतरीन कुरान पढ़ता हो और पूरी तवज्जो के साथ उसको सुनिए, यही कुरान का हक है। तो और इस तरह जल्दीबाजी करने वालों का हाल ये होता है कि तरावी से इस तरह पढ़ ली और बाहर आकर खड़े खड़े बातें कर रहे हैं और बातों में आधा आधा घंटा गुजार जाता है। जिस मस्जिद में इत्मीनान से तरावी हो रही है वो लोग तरावी पढ़ के अपने घर चले जाते हैं और ये हजरात बाहर खड़े खड़े अभी भी बातें कर रहे हैं। तो आपने जल्दबाजी करके क्या हासिल किया सिवाय अल्लाह की लानत और गुनाहों के। इसलिए कुरान तरावी जो है खास रमजान मुबारक की इबादत है, उसको पूरे एहतमाम के साथ तवज्जो के साथ उसके हुकूक जगाएगी। और ये नहीं कि इमाम ने जब नमाज शुरू करने के लिए तकबीर तहरीमा कही और कोने में बैठ गए इंतजार कर रहे हैं रुकू में इमाम रुकू में जावे, तो हम जो है जब इमाम रुकू में जाता है तो जल्दी जल्दी खड़े होकर के नियत बांध करके रुकू में जाते हैं। तो ये नमाज का हक अदा किया गया, ये तो मजाक हुआ। ऐसी नमाज पर तो अदाब होगा अल्लाह ताला का। इसलिए वे अल्लाह की इस इबादत में तो खुश होना चाहिए, अल्लाह की इन नेमतों की कदर करनी चाहिए कि अल्लाह तूने हमें तौफीक दी और ये मौका दिया कि और दिनों में तो जो है ये तरावी होती नहीं, रमजान में तरावी होती है। और ये तरावी में कितनी रकातें होती हैं? 20 रकातें। हर रकात में कितने सज्दे होते हैं? 2 सज्दे। तो गोया कितने सज्दे होंगे 20 के मिलाकर 40। हदीस पाक में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा अल्लाह तआला से सबसे ज्यादा करीब सज्दे की हालत में होता है और उस मौके पर दुआ भी कर। नफल नमाज में आप दुआ का भी अहतमाम कीजिए, तो दुआएं आई है कुरान हदीस में तो वो दुआएं भी कीजिए। तो गोया अल्लाह के साथ सबसे ज्यादा करीब हो। अल्लाह ने अपने कुर्ब के 40 मकाम हमको रोजाना रमजान के अंदर अता फरमाए, ये तो अल्लाह तआला का बहुत बड़ा इनाम और एहसान है। इसलिए उसकी कदर यह है कि हम इत्मीनान और सुकून के साथ तरावी पढ़ने का अहतमाम करें। उसके अलावा तरावी के बाद भी जो है कुरान की तिलावत का ज्यादा अहतमाम रमजान अपने रोजमर्रा के जो मशागिल हैं उनमें जो है ऐसे मशागिल जिनको आप खत्म कर सकते हैं और जिनको छोड़ सकते हैं, उसके छोड़ने की वजह से आपका कोई तिजारत का कारोबार का कोई नुकसान भी नहीं है, तो उस सूरत में उसको छोड़कर जो वक्त बचे उस वक्त को तिलावत कलाम पाक में इस्तेमाल करना चाहिए। इस महीने में जो इबादतें की जाती हैं उन इबादतों में सबसे आला इबादत जो है वो तिलावत कलाम पाक है। हमारे अकाबी थे यहाँ इसका बड़ा अहतमाम होता था। और ये देखिए कुरान जो है अल्लाह तआला ने रमजान के महीने में शब कदर में नाजिल फरमाया, बल्कि कुरान ही नहीं दूसरी आसमानी किताबें
حضرت موسیٰ علی نبینا و علی صلی اللہ علیہ وسلم کو تورات دی گئی، حضرت داؤد علی نبینا و علی صلی اللہ علیہ وسلم کو زبور دی گئی، حضرت عیسیٰ علی نبینا و علی صلی اللہ علیہ وسلم کو انجیل دی گئی، یہ آسمانی کتابیں، اور ان کے علاوہ بہت سے حضرات انبیاء ہوئے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے صحیفے عطا فرمائے، آسمانی صحیفے، وہ ساری آسمانی کتابیں اور آسمانی صحیفے جو ہیں وہ رمضان ہی میں نازل ہوئے ہیں۔ تو علماء فرماتے ہیں کہ گویا اللہ تعالیٰ کے کلام کو رمضان کے ساتھ خاص تعلق ہے، اس لیے ہمیں قرآن پاک کی تلاوت کا بکثرت اہتمام کرنا چاہیے۔ ہمارے اکابر میں ایسے بھی گزرے ہیں جو رات رات بھر نماز میں قرآن پاک سنتے تھے، حضرت شیخ علی رحمۃ اللہ علیہ حافظ نہیں تھے، لیکن حافظ آپ کے شاگردوں میں سے جو حافظ ہوا کرتے تھے ان کو اپنے یہاں بلا لیتے تھے، ان کے کھانے پینے کا رہائش کا خود انتظام کرتے تھے، اور رات بھر ایک حافظ تھک جاتا تو اس کو اس کی جگہ پر خود جو ہے وہ عشاء کے بعد سے لے کر صبح صادق تک برابر عبادت کے اندر مشغول رہتے تھے۔ دوبارہ ہم سے بھی جتنا ہو سکے اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اور قرآن پاک کی تلاوت کا بہت سے ہمارے احباب جو ہیں ہم دیہاتوں میں دیکھتے ہیں، ایک بار پڑھ لیا تو ایسے مست ہو جاتے ہیں جیسے بس اب ہم نے قرآن پاک کا پورا حق ادا کر دیا، ان کو معلوم ہی نہیں کہ اللہ کے کیسے کیسے بندے ہیں اور قرآن کیسے پڑھنے والے ہیں۔ بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو پورا قرآن روزانہ ایک قرآن ختم کر دیا، بعض ایسے ہیں جو رمضان کے ایک دن کے اندر 40 پارے پڑھتے ہیں، ہم تو ایک پارا پڑھنے کے بعد مست ہوتے ہیں، جیسے ہمارے علاوہ کسی نے ایسی عبادت کا اہتمام ہی گل کو نال ہے اپنی نزاکت پر چمن میں اس نے دیکھے ہی کہاں نہ دو نزاکت والے، تو بارہ ہمارا حال تو ایک پارا پڑھنے کے بعد مست ہو جانے کا ہے، ہم نے دیکھا ہی نہیں کہ دنیا میں لوگ قرآن پاک کی کیسی کیسی تلاوت کرتے ہیں۔ دوبارہ ہر کوشش اس کی کرنی چاہیے، زیادہ سے زیادہ قرآن جتنا پڑھ سکے، لیکن وہ بھی جس طرح پڑھنے کا طریقہ ورتل القرآن ترتیلا، وہاں بھی پڑھنے میں قرآن کی تعداد بڑھانے میں اتنا جلدی نہ پڑھا جائے جو قرآن کے حق کے خلاف ہو، دوبارہ اس کا بھی اہتمام ہو۔ اور اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور فرمائی، ومن تقرب فیہ بخصلت کان کمن ادا فریضتا فیما سواہ، ومن ادا فریضتا فیہ کان کمن ادا سبیل فریضتا فیما سواہ۔ رمضان کے مہینے میں کسی نے کوئی نیکی کا کام کیا یعنی نفل کام کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ثواب عطا فرماتے ہیں کہ رمضان کے علاوہ دنوں میں اس نے فرض ادا کیا، فرض کا ثواب بہت بڑا ہوا کرتا ہے نفل کے مقابلے میں، تو رمضان میں کوئی نفل کا ادا کرے گا عبادت تو اس کو نفل عبادت کا ثواب فرض کے برابر، یعنی یوں سمجھو کہ لوہا سونے کے بھاؤ بک رہا ہے، ہم تو لوہا پیش کر رہے ہیں اللہ اس پر بھاؤ دے رہے ہیں کائے کا سونے کا، یا نفل ادا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض کا ثواب ملتا ہے، اور اگر کوئی آدمی ایک فرض رمضان میں ادا کرتا ہے تو رمضان کے علاوہ دنوں میں 70 یعنی 70 فرض ادا کرنے کا جو ثواب ملتا ہے وہ ملے گا، یعنی 70 گنا ثواب فرض کا ہو جاتا ہے، کتنا بڑا ثواب، کتنی بڑی مقدار، یعنی ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ آج اگر کسی کو کہا جائے یا ایک جو ہے بیچنے والا اپنا مال بیچنے والا دار القرآن کے دروازے پر بیٹھ کر کے بیچ رہا ہے، اس کو بتایا جائے کہ تمہارے اس مال کی قیمت جو ہے فلاں جگہ تم جا کر کے اس کو بیچو گے یہاں فلانے بازار میں تو یہاں جو قیمت ملتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ ملے گی، تو یہاں کوئی 10 مرتبہ مانگے تو بھی نہیں دے گا، مانگ کے میں تو وہیں جا کر دے، تو ہم دنیا کے معاملے میں تو اتنا چست ہیں کہ آدھو پیسہ کا بھی نفع زیادہ ملتا ہو تو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پر آخرت کے معاملے میں ہم استغنا سے اور بے پرواہی سے اور بے نیازی سے کام لیتے ہیں جیسے ہمیں نعوذ باللہ اس کی ضرورت ہی نہیں، اس لیے یہ غفلت جو ہم آخرت کے معاملے میں برت رہے ہیں یہ غفلت ہمارے لیے بڑی تباہ کن ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کا اہتمام کیا جائے۔ بزرگوں کے اللہ کے نیک بندوں کے واقعات مستقل کتابیں
اس پر لکھی گئی ہیں پوری کتابوں میں یہی کے بعد ایسے واقعات پڑھے جائیں اس کو پڑھنے کی وجہ سے دل میں شوق پیدا ہوتا ہے رغبت پیدا ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے ہمیں عمل کی توفیق ہوتی ہے تو بہرحال اس کا اہتمام کیا جائے یہ حدیث تو اور بڑی طویل حدیث ہے اور اس کی اگر تفصیل کریں گے تو اور وقت اثر آ جائے گا ویسے ڈیڑھ بج گیا ہے یہاں 1:15 کی نماز ہے ویسے مجھے میں نے کہا تھا انہوں نے کہا کہ نہیں آپ کو اختیار ہے جتنی دیر تک بیان کریں گے لیکن بہرحال سب لوگوں کو تو معلوم نہیں کہ یہاں کچھ اور بیان تفصیلی ہوگا اس لیے اسی پر اکتفا کرتا ہوں بس آپ کو اس بات کی تاکید کرتا ہوں کہ دیکھیے ایسی اللہ کی نعمتیں ہمیشہ ملا نہیں کرتی ہے اللہ نے موقع دیا ہے اور اللہ نے ہمیں رمضان کا مہینہ دیا ہے اس کی قدر کرو اس کو وصول کرو اور اپنے گھر کے لوگوں کو بھی اس کی طرف متوجہ کرو دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی کہ آپ رات کو پوری پوری رات قیام کرتے تھے نماز پڑھتے تھے لیکن اپنے گھر والوں کو کچھ نہیں کہتے تھے وہ اپنی مرضی سے اٹھے کریں وہ یعنی نفل و تہجد وغیرہ لیکن رمضان کے مہینے میں یہ ہے کہ رمضان کا آخری عشرہ جب آتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے تھے شد المیزر وائقضا اہدہ اور اپنے گھر کے لوگوں کو اٹھا دیتے تھے اس سے معلوم ہوا کہ آخری عشرے میں ہمیں اپنے ماتحتوں کو بھی متوجہ کرنا چاہیے وہ سوئے ہوئے ہو تو ان کو اٹھاؤ ان کو کہو کہ بھائی بیٹا یہ موقع دوبارہ آنے والا نہیں ہے پوری رات نہیں جاگ سکتے تو کم سے کم 4-8 رکعت ہی پڑھ لو اور ویسے ہی سحری کے لیے تو سب اٹھتے ہی ہیں سحری کے وقت جب اٹھے تو تہجد پڑھنے کا بھی اہتمام کیا جائے اور روزے دار کی دعا تو روزے کی حالت میں قبول ہی ہو اس کے لیے افطاری کا وقت ضروری نہیں ہے پورے دن روزے کی حالت میں جو بھی دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹی مقرر کر دی ہے کہ وہ آپ کی دعاؤں پر آمین کہیں بھلا بندہ دعا کرے اور اس کی دعا پر فرشتے آمین کہیں اس سے بڑی سعادت اور خوشبختی کیا ہو سکتی ہے اس لیے اس مہینے میں دعاؤں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے ہم دوسروں سے درخواست کرتے ہیں فلانے بزرگ سے فلانے مولانا صاحب سے درخواست کی اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے تو اس موقع سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے حضرت مولانا شاہ رسول اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے علماء میں سے ہیں وہ ایک قصہ بیان کیا کرتے تھے کہ عورت کے پاس مرغی تھی اس کی ایک پڑوسن تھی اب اس کے یہاں کوئی مہمان اگر ایمرجنسی آ گیا مہمان جب ایمرجنسی آتا ہے اچانک آتا ہے تو اس کے لیے کھانے کا انتظام کرنے میں دشواری ہوتی ہے تو وہ اپنی پڑوسن کے پاس جا کر کے کہتی مہمان آ گیا ایک انڈا دے دو تو ہمیشہ ایسا کرتی تھی تو اس پڑوسن نے کہا کہ بھائی جاتے ہیں یہاں جب بھی مہمان آتے ہیں تو انڈا لینے کے لیے آتی تو بھی تو ایک مرغی پال لے تو بھی ایک مرغی پال لے تاکہ تجھے دوسروں سے انڈا مانگنا نہ پڑے تو ہم یہ دوسروں سے کہتے ہیں میرے لیے دعا کرو میرے لیے تو ہمیں بھی تو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے ہم بھی تو مرغی پال سکتے ہیں اس لیے اس کا اہتمام کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق و سعادت عطا فرمائے اور اللہ کی اس نعمت کی جیسی قدر دانی کرنی چاہیے قدر کی توفیق دے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین